بسم اللہ الرحمن الرحیم. عشق آمد درگاہ عالم آجا. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم مبارک. ہم دوسرات کے بعد کسی طرح کسی زاویے سے بھی یہ بات مناسب نہیں ہے کہ بلا استاد محترم کی گفتگو کے بعد میں اتنا چیز کو یہاں کھڑا ہونا مناسب نہیں ہے، لیکن میں صرف اس لیے کھڑا ہوا ہوں کہ میں نے ان علماء کا، مشائخ کا، لیپے سے لے کر میرپور کے اسکولے تک پوری آزاد کشمیر سے علماء و مشائخ دو ڈھائی درجن سے زیادہ رشید حضرات کی تشریف لائے کر کے شکریہ ادا. میری درخواست پر انہوں نے وقت نکالا اور اپنی سفری صحبتوں اس بارش میں موسم میں سلائڈیں کلاس کرتے ہوئے آپ مجھے میں آپ سب کا احسان مند ہوں. خاص طور پر ہماری درگاہ سے فیضیاب بہت بڑی گلی قبلہ سید عبد الستار شاہ جان صاحب پشاور سے مجھے اس وقت دادا ہوا جب میں استاد جی کی شاگردی میں تھا. یہ 1978 کی بات ہے. تو میں نے ان سے درخواست کی، ان کے برادر اکبر ابلا پیر سید عبد الرحمان شاہ صاحب سلطان پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ نبر اللہ رحمت، وہ میں دونوں اجمیر جانے کے لیے تیار ہوئے. انہوں نے مجھے فارم دیا کہ جاتے ہو تو بھرو. میں نے فارم بھرا. اتفاق کی بات ہے، میرا قرآن نکل آیا اور ان کا نہیں ملا. میں اجمیر چلا گیا اور اجمیر میں پرچم کشائی ہمارے بادشاہ جان صاحب پشاور میں جن کا دربار ہے وہ کرتے تھے. مجھے پہلی پرچم کشائی اجمیر دربار پہ بادشاہ صاحب کرتے تھے، وہ شروع ہوتا تھا. ان کی وفات کے بعد ان کا ایک مرید خاص تھا خلیفہ لال محمد غوری، وہ پرچم کشائی کرتا تھا. میرا اس سے خط و خطابت کے لیے رابطہ تھا. جب میں گیا تو وہ مجھے اسٹیشن پہ لے گیا اور جب مجھے اس بلند دروازے پہ چڑھایا جہاں سے پرچم چڑھایا جاتا ہے، اس وقت مجھے احساس ہوا کہ بادشاہ صاحب کی اتنی بڑی اپروچ ہے. ایک بجرا چیز کو آج اجمیر شریف درگاہ کی بلند دروازے میں چڑھا کر پرچم کشائی کا موقع دیا. پہلی دفعہ اس میں اس درگاہ کے سجادہ رشید پیر سید عبد الصمد شاہ صاحب، جن کو پشتوں والے بادشاہ صاحب کہتے ہیں، میاں شفیع صاحب جو ہر عرس میں میرے ساتھ یاد تشریف کرتے تھے، قوالیاں بھی سنتے تھے، مائیں بھی سناتے تھے، اور عارفانہ کلام مائیں بھی شروع میں سناتے تھے. اس سال وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، لیکن ان کے صاحبزادے میاں رفیق جامی صاحب اور تیڑا شریف میں پورا ایل او سی پر دیپا کے آخری کالج سے جمعرات میں بندوق شاہ پنچن صاحب ہمارے پاس تشریف فرما ہے. مانڈی شریف سے ریاض گیلانی صاحب جو ہر عرس میں ہر فنکشن میں ہمارا دائیں بازو ہوتے ہیں. ریاض گیلانی صاحب دربار سکندریہ سے اس طرح میں سب کے نام نہیں لے سکتا. ایک ایک دربار سے سجادہ رشید حضرات علماء کرام کی جمع الفیر جو استاد المقرن میں جو چند لمحوں میں ہمیں نصائح و پن سے نوازا ہے. میں سب سے پہلے اپنے آپ کو بطور مجرم پیش کرتا ہوں کہ ہم نے خانقاہی نظام کو برباد کر دیا. استاد جی
یہ کہنے میں مجھے کوئی بات نہیں، کہ ہم نے خانقاہی نظام ہمارا بیٹھ گیا، پہلے کوئی آتا تھا یہاں سے کچھ لے کے جاتا تھا، وہ جب جاتا تھا اس کو تسلی ہوتی تھی کہ مجھے کچھ ملا ہے، لیکن آپ جو بچہ آتا ہے وہ کچھ دے کے جاتا ہے، ہمیں خیال نہیں کتنے دے گا، اور مجھے جو دے تھوڑے میں کہتا ہوں یہ تھوڑے نہیں ہے کام کر رہا، ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کی ذہنوں میں کچھ نہ دے، اور ان کی بھی کوشش ہے کہ پیر صاحب کو ایسا تجویز دے کہ میری شادی ہو جائے، میری نوکری لگ جائے، میرا ویزا لگ جائے، میری بکریاں زیادہ ہو جائے، میری بھینسیں زیادہ ہو جائے، میرے پاس پیسہ زیادہ ہے، الا ماشاء اللہ کوئی اللہ کا بدات ہے جو کہتا ہے کہ پیر صاحب کو ایسا ہمیں بتائے میرا اللہ مجھ سے راضی ہو، یہ پیر بھی مریدوں کو تو کہتے ہیں ہمیں جو کرنے والا اگر اللہ ہم سے راضی ہو گیا پیروں سے بھی اور مریدوں سے بھی تو ہماری دنیا بھی سمجھ جائے گی، میں ایک بات پھر آپ سمجھ رہا تھا نقوی صاحب آپ نے بہت خوبصورت لکھا کوئی کہنے سے بخار میں بھی ساتھ یا میرے ذمہ میں سب سے بات ہوا جو آپ نے بہت خوبصورت لکھا اور باقی مجھے پتا ہے آپ ایسے ہر ایک گھنٹے گفتگو کر سکتا ہے لیکن ہم نے جو پیغام سنا میں ان بزرگوں کا جو چلے گئے کوٹ میں شریف والے صاحب بڑی تو بڑا دربار سدر شریف بڑا دربار دیوان عظمت صاحب نے وعدہ کیا تھا لیکن اتفاق سے ان کی کل مجھے فون آیا ان کی خادم کا جو ان کو ہارٹ کا پرابلم ہو گیا اور وہ اسپتال میں دخل اور میں شفقت کا پھر متعارف ہوں انہوں نے اسپتال سے مجھ سے بات کی کہ چشتی صاحب اگر ڈاکٹر نے مجھے اجازت دی تو میں آپ کے پاس آؤں گا لیکن ڈاکٹر کو نہ سفر ان سے ملے میں ان سب حضرات کا جو آ سکیں یا نہیں آ سکیں سلطان والا رفیم صاحب نے اسی بار میری فون پر بات ہوئی وہ سندھ میں تھے انہوں نے کہا چشتی صاحب میں اگر ہوتا میں سنانے نہ آتا میں استاد جی کو سنتا لیکن میں بدقسمتی سے نہیں آ سکوں میں نے تو پوچھا ان سے میں ایک بار پھر آپ سے حضرات کا دل کیا تھا میرا مجھے اب ایک چھوٹی سی کاوش بچوں نے کی میرا کوئی میں عمر تک نہیں اس باتوں کی تصریح میں نے کی سائیں اور عظیم چشتی کالری رحمۃ اللہ علیہ کی مختصر سی سوال حیات بچوں نے کوشش کی ہے یہ پرنٹ کرا کے آپ کے سامنے اس کو پڑھے دیکھیں لوگ کس طرح اپنی کایا بدلتے ہیں کس طرح اکھڑ اکھڑ پہلوان راجپوت کس طرح اللہ کی طرف مڑا اور کس نے سو پڑا اور پھر جب پڑا تو اس نے اور پتلوں کو مڑا کہ آپ ضرور پڑھیے گا اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس طرح کے دلوں کے زیر سایہ رہے اپنی آخر بھی سنبھال سکے بہت بہت مہربانی بہت بہت شکریہ عشق